खुश आमदीद। तो बगैर किसी ताखीर के सीधे आज के मौजू की तरफ चलते हैं। आज हम तारीख और इल्हामी किताबों के औराक पलटकर एक ऐसी अजीम हस्ती की बात करने वाले हैं जिनकी जिंदगी सब्र, कुर्बानी और कमाल की इस्तकामत का एक जीता जागता नमूना है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं हजरत इलेसा अलैहिस्सलाम की। कुरान मजीद और दीगर तारीखी हवालों में इनका जिक्र बड़ी अकीदत से मिलता है। तो हमारा मकसद आज यही है कि मुस्तनद हवालों की रोशनी में उनकी जिंदगी के इस शानदार सफर को जरा गहराई से और बिल्कुल गैर जानिबदार अंदाज में समझा जाए। अच्छा, जरा इस बात पर गौर करें, वो कौन सी ऐसी तारीखी शख्सियत हैं जिनका रास्ता रोका गया, बुरी तरह मजाक उड़ाया गया और फिर इसका नतीजा क्या निकला? अचानक और इंतहाई खौफनाक रीछों का हमला। हैरत अंगेज है ना। अतीम तारीख में ये एक ऐसा अनोखा वाक़या है जो फौरन इंसान को सोचने पर मजबूर कर देता है। ये सब आखिर किसके साथ पेश आया और इसके पीछे असल कहानी क्या थी? बस यही मुअम्मा हम आगे चलकर खोलने वाले हैं। आज के इस तारीखी जायजे के लिए हमने जो खाका तैयार किया है वो कुछ यूं है। हम शुरुआत करेंगे हज़रत इलीसा के तारुफ से। इसके बाद देखेंगे कि नबूवत की चादर की मुंतकली कैसे हुई, फिर उनके मौजज़ात, रीछों के हमले की सनसनीखेज तफसील, जानशीन का तकर्रुर और आखिर में वो अजीम विरासा और असबाग जो आज भी हमारे लिए मशले राह हैं। तो सफ़र शुरू करें। तो पहला हिस्सा है हज़रत अलीसा का तारुफ और उनका तारीखी और इल्हामी पसे मंज़र। देखें, अगर हम इस दौर की बात करें तो बनी इसराइल का मुआशरा शदीद गिरावट का शिकार हो चुका था। लोग खुदा की वहदानियत को भुलाकर बाल नामी देवता की पूजा में मगन थे। हर तरफ जुल्म व नाइंसाफ़ी थी और कमाल की बात यह है कि इसी नाफरमानी की वजह से पूरे इलाके पर खौफनाक कहत पड़ चुका था। बारिशें रुक गई थीं, फसलें तबाह थीं। बिल्कुल ऐसे कठिन और मुश्किल वक्त में हज़रत अलीसा उभर कर सामने आते हैं। पहले हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम के करीबी साथी के तौर पर और फिर उनके जानशीन बनकर। अब अगर हम इल्हामी किताबों की बात करें, ख़ास तौर पर कुरान मजीद की, तो वहाँ हज़रत इलीसा अलैहिस्सलाम को एक बहुत ही आला और अरफा मकाम पर फ़ाइज़ किया गया है। सूरतुल अनआम की इस आयत में उन्हें दिगर बरगज़ीदा पैगंबरों की सफ़ में खड़ा करके वाज़े तौर पर फरमाया गया है कि उन्हें तमाम जहानों पर फजीलत दी गई। इससे ये बात बिल्कुल साफ हो जाती है कि तारीख़ी और रूहानी एतबार से वो कोई आम इंसान नहीं, बल्कि एक इंतहाई बावकार और चुनी हुई हस्ती थे। आगे बढ़ते हैं अपने दूसरे हिस्से की तरफ। नबूवत की चादर की मुंतकिली, एक अजीम जानशीनी। भाई, सोचने की बात है कि एक आम इंसान इतनी बड़ी इलाही जिम्मेदारी के मनसब तक कैसे पहुंच गया। ये दरअसल इस पूरी कहानी का एक ज़बरदस्त टर्निंग पॉइंट है, जहां एक सीधा सादा किसान जो अपने खेतों में मगन था, उसे एक पूरी कौम की रहनुमाई के लिए चुन लिया जाता है। अगर हम उनकी ज़िंदगी की टाइमलाइन पर नज़र डालें तो तारीख़ी रिवायात के मुताबिक उनका सिलसिला नसब हज़रत इब्राहीम और हज़रत यूसुफ़ अलैहिमुस्सलाम तक जा पहुँचता है। इनकी शुरुआती ज़िंदगी तो बिल्कुल ही सादगी से भरी हुई थी। वो महज 12 जोड़ी बैलों के साथ अपने खेतों में हल चला रहे थे जब हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का उनके पास से गुजरा। बस वहीं से सब कुछ बदल गया। उन्होंने पूरे 7 साल तक हज़रत इलियास की ज़ेरे निगरानी कड़ी तरबियत हासिल की, जवानी में नबूवत की भारी जिम्मेदारियां संभालें और फिर अपने आखिरी अयाम में अपने बाद आने वाले बेहतरीन जानशीन का इंतखाब भी किया। अब तारीखी हवालों में, जिसमें तौरात के बयानात भी शामिल हैं, एक बहुत ही ड्रामाई लम्हे का जिक्र मिलता है। वो लम्हा जब हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने अपनी चादर हज़रत इलेसा के कंधों पर डाल दी। देखें, ये कोई यूं ही सी बात नहीं थी। ये दरअसल इल्म, हिकमत और नबूवत के इतने भारी बोझ के मुंतकिल होने का एक अलामती इजहार था। और जानते हैं इस पर हज़रत इलियास का रद्द-ए-अमल क्या था? उन्होंने उसी वक्त अपने बैल ज़िबा किए, गांव वालों की दावत की और अपनी पिछली तमाम दुनियावी मसरूफियात को छोड़-छाड़ कर पूरी तरह अपने उस्ताद की पैरवी में निकल पड़े। चलें अब तीसरे हिस्से पर आते हैं। मौजज़ात और गैबी मदद, इलाही ताईद के शानदार मुज़ाहिरे। ये तो तारीख़ का एक सबक है कि जब भी कौमें हठधर्मी और ज़िद पर उतर आती हैं तो इलामी शख्सियात को कुछ ऐसी गैबी ताकतें दी जाती हैं जो उनकी सच्चाई का मुंह बोलता सबूत बन सकें। और हज़रत एलीसा की ज़िंदगी भी ऐसे ही कमाल के मौजज़ात से भरी पड़ी है। मिसाल के तौर पर अरिया के इस मशहूर वाक़े को ही ले लें। वहाँ के लोग एक बहुत बड़ी मुसीबत में फंसे हुए थे। उनके चश्मे का पानी इस कदर कड़वा और जहरीला हो चुका था कि फसलें तबाह हो रही थीं और बीमारियां फैल रही थीं। रिवायत बताती हैं कि हज़रत एलीसा ने बस एक प्याले में थोड़ा सा नमक लिया और उसे चश्मे में डाल दिया। अब ज़रा सोचें, ज़ाहिरी तौर पर तो नमक पानी को मज़ीद खारा कर देता है ना? लेकिन इलाही मदद का कमाल देखें कि वो पानी उसी लम्हे बिल्कुल मीठा, साफ़ और शिफा बख्श हो गया। और हैरत की बात यह है कि आज तक वो इलाका इसी पानी से सिराब होता है। एक और बड़ा ज़बरदस्त वाक़या एक पड़ोसी मुल्क के आला फ़ौजी कमांडर का है। वो कमांडर कोढ़
یعنی جزام جیسے خوفناک مرض کا شکار تھا۔ وہ ڈھیروں سونا، چاندی اور قیمتی تحفے لے کر علاج کی غرض سے حضرت علیسیٰ کے پاس پہنچا، مگر حضرت علیسیٰ نے اس سے ملے بغیر ہی پیغام بھجوایا کہ جاؤ دریائے اورڈن میں 7 بار غوطہ لگاؤ۔ ظاہر ہے وہ ہچکچایا، لیکن جب اس نے ایسا کیا تو اس کا جسم مکمل طور پر صحت یاب ہو گیا۔ اور یہاں جو بات واقعی دل کو چھو لیتی ہے وہ یہ کہ جب وہ تحفے دینے لگا تو حضرت علیسیٰ نے سختی سے انکار کر دیا۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ان کا مشن دنیاوی مال و دولت اکٹھا کرنا تو بالکل بھی نہیں تھا۔ اب یہ جو نمبر 100 ہے یہ ایک اور بڑی کمال کی تاریخی روایت کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ ذرائع میں لکھا ہے کہ شدید قحط کے دور میں ایک شخص ان کے پاس جو کی صرف 20 چھوٹی چھوٹی روٹیاں لے کر آیا۔ حضرت علیسیٰ نے حکم دیا کہ یہ روٹیاں وہاں بیٹھے 100 افراد میں بانٹ دی جائیں۔ ظاہر دیکھنے والے تو دنگ رہ گئے ہوں گے کہ بھئی اتنے سے کھانے میں 100 لوگ کیسے کھائیں گے، لیکن جب تقسیم ہوئی تو نہ صرف ان 100 لوگوں نے پیٹ بھر کر کھایا بلکہ آخر میں کچھ ٹکڑے بچ بھی گئے۔ ویسے تاریخی کتابوں میں ایسے کئی اور ناقابل یقین واقعات بھی ملتے ہیں۔ مثلاً ایک مقروض بیوہ تھی، اس کے گھر میں رکھے زیتون کے تیل کے ایک چھوٹے سے پیالے میں انہوں نے ایسی برکت ڈالی کہ اس تیل سے پورے محلے کے برتن بھر گئے۔ ان کو بیچ کر اس بیوہ نے اپنا سارا قرض اتارا اور اپنے یتیم بچوں کو غلام بننے سے بچا لیا۔ ایسے ہی ایک مومن عورت کے مردہ بچے کو ان کی دعا سے نئی زندگی ملی۔ اور ایک دفعہ تو ایک غریب مزدور کی لوہے کی کلہاڑی پانی میں گر گئی تو انہوں نے پانی میں بس ایک لکڑی پھینکی اور معجزانہ طور پر وہ لوہے کی کلہاڑی پانی کی سطح پر تیرنے لگی۔ بالکل ناقابل یقین۔ اب آتے ہیں اپنے چوتھے حصے پر، ریچھوں کے حملے کا واقعہ، نافرمانی کا عروج۔ یہ وہی واقعہ ہے جس کا ذکر میں نے بالکل شروع میں کیا تھا۔ یہ واقعہ دراصل ان کی زندگی کی کشمکش اور ان کے پیغام کی شدید ترین مخالفت کے عروج کی پوری کہانی بیان کرتا ہے۔ تو ہوا کچھ یوں کہ حضرت علیسیٰ تبلیغ کے سلسلے میں بیت ایل نامی شہر کی طرف سفر کر رہے تھے۔ یہ شہر اس دور میں بت پرستی کا گڑھ مانا جاتا تھا اور وہاں کے لوگ کسی بھی سچی بات کو سننے کے لیے بالکل تیار نہیں تھے۔ جب انہیں پتہ چلا کہ حضرت علیسیٰ آ رہے ہیں تو ایک ہجوم نے جان بوجھ کر ان کا راستہ روکا۔ چونکہ حضرت علیسیٰ کے سر پر بال کم تھے، اس باغی ہجوم نے نہایت بے دردی سے ان کے گنجے پن کا مذاق اڑایا اور انہیں ہراساں کر کے واپس جانے پر مجبور کرنے لگے۔ ذرا تصور کریں کہ یہ صورتحال کتنی خطرناک ہوگی۔ حوالوں کے مطابق یہ کوئی 1-2 لوگ نہیں تھے بلکہ 40 سے زیادہ اوباش اور باغی نوجوانوں کا ایک پورا ہجوم تھا جس نے ایک اکیلے شخص کو گھیرا ہوا تھا۔ اور در حقیقت یہ کوئی معمولی مذاق یا چھیڑ چھاڑ نہیں تھی، یہ سیدھا سیدھا اس عظیم الہی مشن کی کھلی توہین اور بغاوت تھی جس کا علم وہ اٹھائے ہوئے تھے۔ تو پھر ہوا کیا؟ جب نافرمانی اور بدتمیزی اپنی تمام حدیں پار کر گئیں تو حضرت علیسیٰ نے آسمان کی طرف دیکھ کر بددعا کی، اور تاریخی روایات میں یہ بات صاف درج ہے کہ اچانک جنگل کے ویرانے سے 2 خونخوار مادہ ریچھ نکل کر آئیں اور انہوں نے اس ہجوم پر حملہ کر کے ان نوجوانوں کو بری طرح چیر پھاڑ دیا۔ یہ واقعہ تاریخ کی کتابوں میں ایک نہایت سخت وارننگ کے طور پر موجود ہے کہ سچائی کے راستے پر چلنے والوں کو کمزور سمجھ کر ان کی توہین کرنا، اس کا نتیجہ کتنا اچانک اور بھیانک ہو سکتا ہے۔ چلیں اب کہانی کے 5ویں حصے کی طرف بڑھتے ہیں، جانشین کا تقرر اور ذمہ داریوں کی منتقلی۔ زندگی کا سفر جب اپنے اختتام کی طرف بڑھنے لگا تو ان کے سامنے ایک بہت بڑا چیلنج تھا کہ اب اس عظیم الہی مشن کا بوجھ کون اٹھائے گا، اسے آگے کون لے کر جائے گا۔ اب اس بھاری عہدے کا معیار بھی انتہائی کڑا رکھا گیا۔ حضرت علیسیٰ نے جانشینی کے لیے اپنی قوم کے سامنے 3 بڑی سخت بلکہ یوں کہہ لیں کہ بظاہر ناممکن شرائط رکھیں۔ امیدوار کے لیے لازم تھا کہ نمبر 1 وہ دن میں مسلسل روزہ رکھے، نمبر 2 رات بھر خلوص اور جاگ کر عبادت کرے، اور نمبر 3 جو سب سے مشکل شرط تھی وہ یہ کہ کسی بھی حال میں غصے کے زیر اثر نہ آئے۔ اور حیرانی کی بات یہ ہے کہ اس انتہائی کڑے معیار پر صرف ایک خاموش اور عاجز سا نوجوان پورا اترا۔ روایات میں آتا ہے کہ شیطان نے لگاتار 3 دن تک اس نوجوان کا سکون برباد کرنے اور اسے غصہ دلانے کی ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا، لیکن مجال ہے جو اس نوجوان کے ماتھے پر شکن بھی آئی ہو، وہ مسکراتا رہا اور اپنا وعدہ نبھایا۔ اسی بے مثال ضبط پر اس نوجوان کو ذوالکفل یعنی وعدہ نبھانے والا کا لقب دیا گیا، جو آگے چل کر خود ایک جلیل القدر پیغمبر بنے۔ اب ہم پہنچ چکے ہیں اپنے چھٹے اور آخری حصے پر، عظیم ورثہ اور بنیادی اسباق۔ تو بھئی اس پورے تاریخی سفر سے جو اہم ترین نکات نکل کر سامنے آتے ہیں، آئیے ذرا ان کو ایک جگہ اکٹھا کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اس عظیم داستان کا اصل نچوڑ کیا ہے۔ یہاں قرآن مجید کی سورت 7 کی اس آیت پر ذرا غور کریں۔
اس میں ایک بار پھر حضرت علیسہ کا ذکر ان کے جانشین ذوالکفل کے ساتھ اتنے خوبصورت انداز میں کیا گیا ہے اور ان دونوں کو اخیار یعنی بہترین اور نیک لوگوں میں شمار کیا گیا ہے۔ یہ دراصل ان کی زندگی کے انتہائی کامیاب اختتام کی الہامی کتب کی طرف سے سب سے بڑی گواہی ہے۔ تو اگر ہم اس کا خلاصہ کریں تو ہم کیا سیکھتے ہیں؟ پہلی بات، معاشرے میں چاہے جتنا مرضی بگاڑا جائے، انسان کو اپنا صبر اور استقامت ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ دوسری بات، جب انسان حق اور سچ کے راستے پر کھڑا ہو تو بالکل اکیلے ہونے سے بھی نہیں گھبرانا چاہیے۔ تیسری بات، دنیا کی مادی طاقتوں پر بھروسہ کرنے کے بجائے مکمل طور پر الہی مدد پر یقین رکھنا چاہیے۔ اور چوتھی اور شاید سب سے اہم بات، کسی بھی لالچ یا مادی انعام کی توقع رکھے بغیر بس بے لوث خدمت کرتے جانا چاہیے۔ آج کے اس معلوماتی سفر کو ہم ایک اہم سوال پر ختم کرتے ہیں۔ ذرا سوچئے گا کہ خلفشار اور افراتفری سے بھری اس جدید دنیا میں جہاں ہر طرف مادی فوائد کا شور ہے، ہم حضرت علیسیٰ کے اس غیر متزلزل صبر اور سچائی سے ان کی اس مضبوط وابستگی کو اپنی روزمرہ زندگیوں میں کیسے لا سکتے ہیں، اس پر ضرور غور کیجیے گا۔ مجھے امید ہے کہ حوالوں پر مبنی یہ حقائق آپ سب کے لیے بہت دلچسپ اور معلوماتی رہے ہوں گے۔ اگلی بار ایک نئے اور زبردست موضوع کے ساتھ دوبارہ ملیں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔